اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آپ دیکھ رہے ہیں ٹوریزم نیوز ٹی وی اور میں ہوں احسان القاسمی۔ آج ہے 28 اگست کے دن جو بابوسا ٹاپ کے اوپر ویدر اپ ڈیٹ ہوگا اور جہاں جو روڈ کی صورت حال ہوگی ہم آپ کو کلیئر کر کے ہم آپ کو اپ ڈیٹ دیں گے۔ تو انشاءاللہ کافی دنوں سے ہم آپ کو اپ ڈیٹ نہیں دیا تھا، تو آج ہم آپ کو بالکل یہ مناظر دیکھ رہے ہیں۔ بابوسا ٹاپ کے بازار کے بالکل لائیو مناظر ہیں۔ اس وقت تقریباً 10:30-11 بجے ہیں اور کل رات کو 11 بجے سے مسلسل بارشیں ہو رہی ہیں بابوسا ٹاپ کے اوپر۔ ٹھیک ٹھاک بارش ہوئی، اور ٹمپریچر کی بات کریں تو آج ہی دن کو اس وقت جو ٹمپریچر ہے 5 اور 6 کے قریب ہے، اور انتہائی قسم کی سردی ہے، بالکل ٹھنڈ ہے۔ اور آنے والے دنوں میں جو ہے پھر سے آہستہ آہستہ، ابھی بابوسا ٹاپ کے اوپر ویسے بھی ٹھنڈ آہستہ آہستہ بڑھتی جا رہی ہے، اور اس کے علاوہ ہم بات کریں گے ویدر کی، تو آنے والے دنوں میں پھر سے محکمہ موسمیات کے مطابق 28, 29, 30 اور 31 تک جو ہے مسلسل بارشیں ہوں گی، اور سخت ترین قسم کی بارشیں ہوں گی۔ تو اس لیے جتنے بھی ٹورسٹ حضرات، آپ بابوسا ٹاپ، ناران کاغان یا گلگت سکردو استور والی سائٹ پہ آپ جب سفر کرتے ہیں تو آپ بالکل احتیاط کریں، اور آپ اپنے ساتھ جو ہیں اور اپنے بچوں کو محفوظ رکھنے کے لیے آپ اپنے ساتھ گرم سوٹ اور اس کے علاوہ جاکٹ اور شوز وغیرہ گرم رکھیں، تاکہ آپ کو راستے میں کسی قسم کی پریشانی کا یا دشواری کا سامنا نہ کرنا پڑے، کیونکہ اس سے آپ خود بھی ڈسٹرب ہوں گے اور آپ کی فیملیز بھی ڈسٹرب ہوں گے۔ تو اس سے بہتر یہی ہے آپ اپنے ساتھ گرم کپڑے وغیرہ لے کے آئیں، اور جب بھی آپ کوئی اسٹیشن سے نکلتے ہیں تو آپ آگے کوئی انفارمیشن لے کے، روڈ کے بارے میں یا ویدر کے بارے میں آپ انفارمیشن لے کے نکلیں، تاکہ آپ کو راستے میں آپ لوگ ڈسٹرب نہ ہوں۔ انشاءاللہ ہم آپ کو وقتاً فوقتاً بابوسا ٹاپ کے بارے میں اپڈیٹ دیتے رہیں گے۔ آج کا جو موسم ہے بہت ہی پیارا قسم کا موسم ہے بابوسا ٹاپ کے اوپر، لیکن بارش تو لگاتار ہو رہی ہے اور آنے والے دنوں میں پھر سے ہوگی، وہ بھی انشاءاللہ ہم آپ کو اور لائیو اپ ڈیٹ میں دکھائیں گے۔ کل کی ڈیٹ میں انشاءاللہ جو بھی صورتحال ہوگی بابوسا ٹاپ کے اوپر۔ اس کے علاوہ تمام ہمارے جتنے بھی ویورز ہمارے یوٹیوب چینل دیکھ رہے ہیں، آپ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور شیئر کریں، تاکہ آنے والے نوٹیفیکیشن اور بابوسا ٹاپ کے بارے میں آپ لوگوں کو لیٹسٹ اپ ڈیٹ آپ تک ملتے رہیں گی۔ اور یہی ویڈیو آپ کے لیے انشاءاللہ بہت ہی مفید ہوگی، اور اس ویڈیو کو آپ دیکھیں گے تو بہت زیادہ آپ کو فائدہ ہوگا۔ اور اسی طرح آپ لوگ جتنے بھی ہمارے ویورس آپ ہمارے ساتھ جڑے رہیں، تو آپ لوگوں کا بھی ہم انتہائی دل سے میں شکریہ ادا کرتا ہوں۔ اسی طرح آپ ہمارے ساتھ جڑے رہیں، اور انشاءاللہ جب تک بابوسا ٹاپ اوپن ہے آپ کو ہم بابوسا ٹاپ کی وزٹ کرواتے رہیں گے، اور انشاءاللہ جو بھی حالات ہوں گے وہ بھی ہم انشاءاللہ آپ سے شیئر کریں گے۔ تو بالکل اس وقت میں پہنچا ہوں اپنا فیسیلیٹیشن سینٹر کے باہر، کے مناظر بھی میں آپ سے کو دکھاتا ہوں۔ تو یہ موسم میں آپ دیکھ رہے ہیں، تو انشاءاللہ اس کے علاوہ کل کی ڈیٹ میں جو بھی موسم ہوگا اور جو بھی انفارمیشن ہوگی تو وہ بھی ہم انشاءاللہ آپ سے وقتاً فوقتاً شیئر کرتے رہیں گے۔ تو تمام دوستوں سے گزارش ہے اپنے دعاؤں میں یاد رکھیں اور اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں، اور انشاءاللہ پھر ملتے ہیں، اور ہمیں بھی جو ہے اپنے دعاؤں میں یاد رکھے گا، اور بہت ساری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں۔ اللہ پاک آپ سب کو سلامت رکھیں، آپ لوگوں کی حفاظت کریں، آپ لوگوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھیں۔ تو اسی کے ساتھ انشاءاللہ پھر نیکسٹ بلاگ میں ملتے ہیں۔ تمام دوستوں کا بہت شکریہ، اللہ حافظ۔